12वीं जमात के अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप अपनी निसाबी किताब का सफ़ा नंबर 172 निकालें। यहाँ मशक़ी सवालत में सवाल नंबर 2 है, तरकीब पसंद तहरीक के बारे में अपनी वाक़फ़ियत का इजहार कीजिए। तो आज हमारा जो क्लास होगा वो तरकीब पसंद तहरीक के बारे में जानकारी पर होगा, क्योंकि तरकीब पसंद तहरीक के असरात उर्दू अदब पर पड़े, तो लिहाजा यह मौजू इम्तहानी नुक्ते नज़र से आपके लिए बहुत अहम है। 20वीं सदी के अवाइल में दुनिया में 3 तरह के नज़रियात व अफ़कार ख़यालात जड़ पकड़ रहे थे। पहला नज़र इश्तराकियत का था, जो मज़दूरों को उनका हक़ दिलाने के लिए और उन्हें सरमायादारों के इस्तेहसाल से आज़ाद करने के लिए वजूद में आया। इस नज़रिए का खालिक कार्ल मार्क्स था और यह नज़रिया पहली बार रूस में 1917 ईस्वी में लेनिन के हाथों अपनाया गया। यानी ये नज़रिया मज़दूरों का तरफदार था और सरमायादार जो गरीबों, मेहनत कशों और मज़दूरों का माल हड़प करते थे, उन पर इस्तेहसाल करते थे, उन्हें अपना गुलाम समझते थे, तो कार्ल मार्क्स के नज़रिए ने इसके खिलाफ एक इनकलाबी बगावत शुरू की। दूसरी ताकत फिस्ताई ताकत थी, जो कि नस्ली बरतरी के अकीदे की बुनियाद पर जर्मनी और इटली में ज़ोर पकड़ रही थी। ये ताकत न सिर्फ यहूदियों की दुश्मन थी, बल्कि इश्तराकियों का वजूद भी इसके लिए नाकाबिल बर्दाश्त था। इसका नतीजा यह हुआ कि दुनिया की अक्सरियत जो मज़दूरों पर मुश्तमिल थी, वो उनकी मुखालिफ हो गई। यानी दूसरी ताकत ये थी जो खुद को अच्छी नस्ल करार देकर दूसरों को अपना गुलाम और नाकाबिल वजूद समझते थे। तो लिहाजा ये खुदगर्ज लोग कार्ल मार्क्स के नज़रिए के खिलाफ थे, यहूदियों के भी दुश्मन थे। लिहाजा मजदूर तबका जो था पूरी दुनिया में इस नस्ल परस्त अकीदे के खिलाफ सफ आरा हो गई। तीसरी तरफ वो आबादियाती निज़ाम था जो कि पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में लिए हुए था और ग़ुलाम कौमें इनके मज़ालिम सहते सहते तंग आ गई थी, चनाच उनके अंदर भी बेदारी हो रही थी, क्योंकि इस वक्त नव आबाद निज़ाम था। बरतानिया ने पूरी दुनिया को अपने कब्ज़े में ले लिया था। बरतानी की सल्तनत इतनी बड़ी थी जिसमें कभी सूरज गुरूब भी नहीं होता था, यानी जहाँ दिन होता वहाँ भी उनकी हुकूमत थी, जहाँ रात होती वहाँ भी उनकी हुकूमत थी। तो अब आवाम बेदार हो गई कि हमें इन जालिम और जैबर क़ुव्वतों के खिलाफ जद्दोजहद करनी चाहिए। फिस्तायत और आमरीत और नवाबादी निज़ाम को मिटाने की आलमगीर तहरीक से सबसे पहले वो ज़हीन जोशीले हिंदुस्तानी तलबा मुतासिर हुए जो यूरोप की यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम थी। उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो कि हिंदुस्तान में आज़ादी की जंग लड़ रही थी, की तहरीक को तक़वियत पहुँचाने की गर्ज से अदब में भी इनकलाब बर्पा करने की तहरीक चलाई। यानी जो यहाँ के तालिब इल्म बाहर ज़ेर तालीम थे यूरोप में, इनका जहन बेदार हो गया। वो जोशीले नौजवान इस आलमगीर तारीख से मुतासिर हुए और उन्हें चाहा कि हम अपने मुल्क को आज़ाद करें और गरीबों और मज़दूरों को इस इस्तेहसाल से निजात दिलाएं। इन तलबा में सजाद ज़हीर, मलिक राज आनंद, डॉक्टर ज्योति घोष और डॉक्टर मोहम्मदीन तासीर वगैरह पेश थे। इस तरह लंदन में 1935 ईस्वी में इस तहरीक की दाग भी डाली।
1936 کے بعد ہندوستان میں ترقی پسندی کا رجحان ایک ہمہ گیر تحریک اختیار کر گیا، جس کی بنا پر حساس نوجوان طبقے میں اشتراکی رجحانات فروغ پانے لگے۔ شاعر اور ادیب اس تحریک کو آگے لے جانے میں درپے رہے۔ ترقی پسند تحریک کے کئی سیاسی سماجی مقاصد تھے۔ اس تحریک میں مذہبی ہندو مسلم اختلاف اور سیاسی کشمکش کو ختم کرنے کا رجحان تھا۔ ترقی پسند ادب میں سماج کے بچھڑے ہوئے پس طبقوں، غربا، مساکین، کاشتکاروں کے حالات، جذبات اور مشکلات کو ادب میں جگہ مل گئی۔ ترقی پسند ادب آزادی، انسان دوستی اور حب الوطنی کا ترجمہ رہا۔ ترقی پسند تحریک نے پرانے خیالات اور معتقدات کی جڑیں ہلا کر رکھ دیں اور ایک نئے سماج کو جنم دیا۔ ہندوستانی ادیبوں نے ہندوستانی زندگی میں ہونے والے تغیرات کو اپنے تجربوں سے نمایاں کیا۔ ہندوستانی ادب قدیم تہذیب کی تباہی کے بعد زندگی کو حقیقتوں سے بھاگ کر رہبانیت اور بھکتی کی پناہ میں جا چکا تھا اور بے اثر ہو چکا تھا۔ ترقی پسند تحریک نے یہ اپنا مقصد بنایا کہ وہ اپنے ادب کو قدامت پرستوں کے اڈالے سے نکال دیں اور عام لوگوں کے قریب تر لائیں اور زندگی کی حقیقتوں کو آشکارا کیا جائے تاکہ اپنوں اور اپنی قوم کا مستقبل روشن ہو سکے۔ اس تحریک نے ادب کو شیرین و فرہاد اور لیلا و مجنون کے قصوں سے باہر نکالا اور سماج کو کچھ دینے کا مقصد بنایا۔ اس تحریک نے اپنا عقیدہ بنایا کہ وہ ادب میں زندگی کی بنیادی حقیقتوں کو احترام کریں گے، لیکن ایسا ادب تخلیق کیا جائے جو لوگوں میں صحت مند نظریات اجاگر کرے۔ اس تحریک کے اہم نظریات میں پہلا نظریہ ادب اور زندگی کا گہرا رشتہ ہے، اس لیے ادب کو سماج خدمت کرنی چاہیے۔ سر سید احمد خان نے سب سے پہلے اس نظریہ میں اس تحریک کے شروع ہونے سے 80 سال پہلے عمل کیا تھا اور ادب کو زندگی اور سماج ضرورتوں کو پابند بنایا تھا۔ خالد اور شبلی نے اس نظریے کو اسلامی نقطہ نظر سے قبول کیا تھا، یعنی پہلے ہی اس تحریک کے شروع ہونے سے پہلے ہی اردو ادب میں اس طرح کے رجحان ملنے لگے تھے۔ دوسرا نظریہ طبقاتی کشمکش کو ختم کرنا ہے۔ اس کشمکش میں ادیبوں اور شاعروں کی ہمدردی غریبوں کے ساتھ ہونی چاہیے۔ 1936 سے پہلے اقبال بھی اس طرح کا عمل اور فکر اور سوچ پیش کر چکے تھے۔ فرق اتنا کہ علامہ اقبال اشتراکیت کے بجائے اسلامی مساوات کی بات کر رہے تھے اور ظلم کو ختم کرنے کے لیے انصاف قائم کرنے پر اسلامی اصولوں کا سہارا لیا تھا۔ تیسرا نظریہ غلامی سے آزادی حاصل کرنے کے لیے ادیب اور شاعروں کو عوام کے ساتھ میدان میں کود پڑنا چاہیے۔ حالانکہ یہ بات اقبال اور حالی کے یہاں پہلے ہی ملتی تھی، انہوں نے وطن کے لیے قربانی کا جذبہ ابھارا تھا۔ ترقی پسند تحریک سے وابستہ ادیبوں میں پریم چند، سعد حسین منٹو، خواجہ احمد عباس، احمد ندیم قاسمی، عصمت چغتائی، راجن سنگھ بیدی، نیاز فتح پوری، کرشن چندر، اختر حسین رائے پوری اور سجاد ظہیر نے کئی افسانے لکھے جن میں انہوں نے عوامی زندگی کو، حب الوطنی کو اور سماجی مسائل کو پوری طرح پیش کیا۔ منشی پریم چند تحریک سے پہلے ہی کہانی کی صورت میں سماجی نابرابری اور ذات پات اور علاقائی رنگ و نسل کے مسائل پر اصلاحی مضامین لکھتے تھے۔ تو لہٰذا اس تحریک کے ادیبوں نے ہٹلر کے نظریات کو مسترد کیا
سرمایہ داروں کے ظلم کو ختم کر دیا اور نواب نظام کو نیست نابود کرنے کی کوشش کی. چوتھا نظریہ، ادب کو سماج اور اس کے مسائل کا عکاس ہونا چاہیے. مگر تحریک کے ادیبوں نے جب اس نظریہ پر عمل کیا تو ان کے یہاں جنسیت اور فحاشیت کا غلبہ ہو گیا اور سماج کا سب سے بڑا مسئلہ جنسی کو سمجھا گیا. یعنی جو پہلے ادیب تھے انہوں نے حسن پرستی، عیش پرستی، عشق عاشقی کو ہی موضوع بنایا تھا، لیکن اب ادیب اس تحریک کے ذریعے عوام کا ترجمان بنے. پانچواں نظریہ، ادب کا تعلق صرف اجتماعی مسائل سے نہ کہ انفرادی مسائل سے. یعنی اب اس تحریک کے اصول کے تحت ادیب عوامی مسائل، اجتماعی مسائل کو پیش کرنے لگے. انفرادی مسائل، ذاتی خوشی اور غم، دل کی داستان اور جنس پرستی کو خیر بات کہا. اس طرح ترقی پسند تحریک کے اثرات سے ہندوستان کی آزادی تحریک کی جدوجہد میں تیزی آئی اور ساتھ ہی اردو ادب میں ایسے مضامین شامل ہوئی جس سے اردو زبان و ادب کو کافی ترقی ملی. باقی شکریہ.